أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما تنصرون وترزقون بضعفائكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات ووأد البنات ومنع وهات وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. محترم حاضرين سامعات، پچھلے تین سلسلوں سے، تین دروس سے ہمارا یہ سلسلہ چل رہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعامل دوسروں کے ساتھ، بیہیویئر دوسروں کے ساتھ، اور اس میں یہ بات آئی تھی ہماری کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیہیویئر، برتاؤ بچوں کے ساتھ کیسا تھا. تو پچھلے درس میں کچھ باتیں رکھی گئی تھیں آپ لوگوں کے سامنے، ابھی انشاءاللہ اور کچھ باتیں رکھی جائیں گی انشاءاللہ. دیکھیں، زمانہ جاہلیت میں بچوں کے ساتھ، خصوصی طور پر بڑے احباب، سخت رویہ اختیار کرتے تھے. اور ہم اور آپ اچھے سے جانتے ہیں کہ اگر لڑکے ہوتے تو خوش ہو جاتے، اور اگر لڑکیاں ہوتیں تو معمول تھا، اگر لڑکیاں ہوتیں تو انہیں ایک عمر تک پلتی تھی، وہ چار سال پانچ سال تک، اس کے بعد انہیں اچھے کپڑے پہنائے جاتے تھے، پھر رشتہ داروں میں ملاقات کرائی جاتی تھی. تاریخ الطبری کی بات ہے یہ. اس کے بعد پھر باپ بچی کو لے کر جاتا، اور اس سے پہلے ایک خندق کھود لیتا، گڑھا کھود لیتا، قبر کھود لیتا. اس کے بعد بچی کو وہاں لے کر جا کے اشارہ کرتا کہ دیکھنا اس طرف کیا ہے. بچی، معصوم بچی، جب اس کنارے جا کر دیکھتی تو دھکا دے دیتے، پھر اس کے اوپر مٹی ڈال دیا جاتا تھا. یہ معمول زمانے جاہلیت میں بچیوں کے ساتھ ہوتا تھا. اور ویسے بچوں کے ساتھ بھی کچھ رحم دل اور مشفقانہ انداز نہیں ہوتا تھا، بچوں کے ساتھ بھی سخت رویہ ہی اختیار کیا جاتا تھا. تو بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور اس سلسلے کو ختم کیے. فرمایا حدیث شریف میں: ان اللہ حرم علیکم عقوق الامہات، اللہ تعالیٰ تم پر حرام کیا ہے ماؤں کی نافرما برداری، نافرمانی. وَمَنَعُوا وَحَاتْ وَوَعَدَ الْبَنَاتْ، بچیوں کو زندہ درگور کرنا، یہ بھی اللہ تعالیٰ تم پر حرام کیا ہے. اور بچیوں کو زندہ درگور اس لیے کیا جاتا تھا، اس کی ایک خاص وجہ تھی. وجہ یہ تھی، انہیں ڈر تھا، انہیں ڈر تھا کہ کہیں اب وہ بڑے ہو جائیں گے تو اخراجات میں اضافہ ہو جائے گا، ہمارے جو اخراجات ہیں وہ اتنا کافی نہیں ہوتے. اور یہ بھی بات ہے، تاریخ میں صرف بچیوں کو نہیں دفناتے تھے، کچھ احباب ایسے بھی تھے زمانے جاہلیت میں بچوں کو بھی دفناتے تھے، اس ڈر سے کہ وہ ہمارے ساتھ بڑا ہو جائے گا، کچھ کھا لے گا، کچھ پہنے گا، اخراجات میں اضافہ ہو جائے گا. یہ بھی تھا زمانے جاہلیت میں. قرآن مجید اس کا نقشہ کھینچتا ہے: وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، اگر بچی کی خوشخبری دی جاتی تو چہرہ سرخ پڑ، کالا پڑ جاتا، سیاہ پڑ جاتا،
اور معاشرے میں نظر جھکا کے رہنا پڑتا تھا ان کو. یہ معاملہ زمانے جاہلیت میں تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے, اس کو کلیئر کیا اور فرمایا یہ جو تمہیں ڈر ہے بچے پیدا اگر ہوں ان کے رزق کا, ان کے لباس کا, پہنانے کا, تعلیم کا اگر ڈر ہے تو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انما تنصرونا وترزقونا بضعفائکم, یہ جو تمہاری مدد کی جا رہی ہے اور یہ جو تمہیں رزق مل رہا ہے یہ تمہارے کمزوروں کی وجہ سے مل رہا ہے. ایسا نہیں کہ تم اس کو محنت کر کے تم خود پال رہے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. یہ ذریعہ صرف آپ ہیں, یہ ذریعہ آپ ہی ہیں, مگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا رزق مہیا کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذمے میں ہے اس کا رزق. کیا ہے حدیث شریف میں کہ جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے, 3 ماہ سے اوپر 4 ماہ تک پہنچتا ہے تو اس کے پاس روح پھونکی جاتی ہے, پھر اس کا رزق کتنا ہے, وہ کیا کھائے گا, اس کا رزق بھی لکھا جاتا ہے, اس کی عمر لکھی جاتی ہے, اس کی تقدیر لکھی جاتی ہے, تو اس میں سے اسی وقت رزق بھی اس کا لکھ دیا جاتا ہے. آج ایک بچہ ہے, اگر ہمیں ڈر ہے کہ کل 2 ہو جائیں گے, فیس کے اخراجات ہیں, پہنانے کے اخراجات ہو جائیں گے, کھلانے کے اخراجات ہمارے ساتھ شریک ہو جائیں گے, کھانے میں, پہننے میں, ہر معاملے میں, تو ظاہر سی بات ہے تنخواہ ہماری اتنی نہیں ہے, ڈرنے کی بات نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہی بول رہے ہیں انما تنصرونا وترزقونا بضعفائکم, اگر یہ آیا تو وہ اپنا رزق لے کر کے آ گیا, چاہے وہ بچی ہے یا بچہ ہے, اپنا رزق لے کر کے آ گیا وہ. اب وہ آپ کی جو تنخواہ تھی جو 15,000 تھی یا 20,000 تھی, جس میں صرف 3 لوگ پل رہے تھے, 4th اگر آ جائیں تو اللہ تعالیٰ یا تو برکت عطا کر دے گا, یا تو برکت نازل کرے گا, اسی میں اکتفا ہو جائے گا, یا پھر جو ہے کوئی نہ کوئی ایک ذریعہ نکالے گا. بس ایمان مکمل اللہ تعالیٰ پر ہو کہ وہ رازق ہے, رزق دینے والا وہ ہے, اور بچہ اپنا رزق لے کر کے آ گیا ہے. کسی کا رزق کہ وہ اتنا بھی چھوٹی سی چیز بھی وہ کہاں کھائے گا, کدھر کھائے گا, کیا کھائے گا, اتنا ہی کھائے گا, یہ سب کچھ تقدیر میں لکھ چکا ہے, کتنا کھائے گا, کتنا پہنے گا, کتنا پیے گا, سب کچھ لکھ چکا ہے. تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو ختم کیا, اور ساتھ ساتھ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے معاملے میں بہت نرم تھے, سخت دل نہیں تھے. کیا ہوتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرزند ابراہیم وفات پاتے ہیں بچپن ہی میں, دیکھ رہے ہیں عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, اشکبار ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. پوچھا اللہ کے رسول آپ بھی, آپ رو رہے ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دل غم زدہ ہے, دل غم زدہ ہے, ترس ہے مجھ پر, مگر میں اس بات پر راضی ہوں, اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر راضی ہوں, مگر یہ فطری چیز ہے, رونا آ جاتا ہے, یہ فطری چیز ہے, رونا آ جاتا ہے. اچھا یہاں پر عبد الرحمن بن عوف نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ رو رہے ہیں, تو تعجب والا جملہ کس لیے کہا؟ کیونکہ میت پر رونا جائز ہے؟ بتائیں میت پر رونا جائز ہے؟ جی ہاں یا نہیں, یا اس میں کچھ تفصیل ہے؟ تفصیل ہے, کون بولیں گے تفصیل؟ ہاتھ اٹھائیں. آنسو نکل سکتے ہیں, چیخ کر نہیں رونا ہے. اچھا جواب ہے, آئیں آپ. اسلام خالص کیا ہے؟ ماشاءاللہ تبارک اللہ, زادک اللہ فی علمک. دیکھیں آنسو نکل سکتے ہیں مگر چیخنا چلانا یہ جائز نہیں ہے. ابھی بات اور تفصیل ہے. حدیث شریف میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب میت روتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کچھ جملے فرمایا, اس میں ایک جملہ ہے ودعا بدع والجاہلیہ لیس منا, جو شق الجیوب وضرب الخدود, فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو میت کے مرنے پر چہرے پر مارتا ہے, نوچ لیتا ہے, شق الجیوب کپڑے پھاڑ لیتا ہے, اور جاہلیت کا پکارنا پکارتا ہے. ہمارے پاس کیا ہوتا ہے,
ہندوس میں خصوصی طور پر، ہندوؤں میں اگر کسی کا وفات ہو گئی، کسی کوئی انتقال کر گئے تو اسپیشلسٹ کو لاتے ہیں جو رونے میں ماہر ہوتے ہیں، خواتین کو لا کر کے بٹھا دیا جاتا ہے، اور یہ عقیدہ ہے ان کا کہ اگر چلا چلا کر جتنا روئیں گی اس کی روح کو شانتی پہنچتی ہے، یہ عقیدہ ہے ان کا۔ تو یہ ہمارے اسلام میں بھی ہے، کچھ جو علم نہیں رکھتے ہیں ان کا بھی عقیدہ ہے کہ باقاعدہ طور پر اب بچیاں، بیٹیاں، عورتیں خصوصی طور پر بے تحاشا چلا چلا کر کے روتی ہیں۔ دیکھیں سب لوگ، آپ لوگ حاضر ہیں، ابھی سے وصیت کر لیں، اپنے تعلق سے وصیت کر لیں کہ اگر ہمارا انتقال ہو جائیں تو وصیت کر دیں اپنے گھر والوں کو کہ چلا کر کے نہیں رونا ہے۔ کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کیونکہ جو ہے عذاب میت کو ہوتا ہے، روتے ہیں یہ عذاب میت کو ہوتا ہے، عذاب میت کو ہوتا ہے۔ تو چاہیے کہ ہم وصیت کر کے وفات پائیں اس سلسلے میں، خصوصی طور پر کہ یہاں پر بیٹھ کے چلانا رونا دھونا نہیں ہے۔ اور یہ رونا دھونا بھی، یہ غم کے آنسو بھی کب تک؟ تین دن تک، تین دن سے زائد نہیں ہے۔ تین دن کے اوپر اسی کو، وہ ہمارے پاس ہوتا ہے گیارہویں دن کا ایک الگ سے، بیسویں دن کا ایک الگ سے، چالیسویں دن کا ایک الگ سے، جی مرنے پر جس طریقے سے وفات ہوتے ہیں، ماہانہ، سالانہ، الگ الگ رسم و رواج ہوتے ہیں۔ تو تین دن تک اس سلسلے میں غمزدہ رہیں گے، اس کے بعد وہ معاملہ نہیں رہے گا۔ وہ بھی غمزدہ پورے ایمان کے ساتھ کہ مقدر تھا یہ ہمارے حق میں، تبھی، ورنہ جو ہے یہ جاہلیت کا رونا یہ بالکل جائز نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہم میں سے نہیں ہے، یعنی ہماری برادری میں سے نہیں ہے ایسا شخص جو کرتا ہے وہ کام۔ تو بہرحال یہ ایک چیز معلوم ہو گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعامل، اس سلسلے میں ایک اور حدیث آتی ہے کہ آپ بچوں کے ساتھ کھیلتے تھے۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ابن مرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھانے کے لیے نکلا، آپ راستے میں تھے، حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہما کھیل رہے تھے راستے میں، تو فوری طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے تو آگے بڑھے، بھاگے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہاتھ بڑھائے پکڑنے کے لیے، پھر دوڑے آگے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے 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 بھگا رہے تھے تھوڑی دیر کے لیے تاکہ وہ خوش ہو جائیں، ہنس لے تھوڑا سا۔ پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو، حسن بن ابی طالب رضی اللہ عنہما اور ایک صحابی رسول جو چھوٹی عمر والے تھے، دونوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گود میں لیا، اپنے گلے سے لگایا۔ بخاری شریف کی روایت ہے یہ۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے ساتھ کھیلتے تھے، بچوں کے ساتھ جائز کھیلنا۔ دیکھیں عموماً ہمارے معاشرے میں یہ بھی ایک چیز ہے کہ اگر جب بڑے ہو جاتے ہیں تو بچوں کا معیار، ان کا حق نہیں سمجھتے، ان کا جو صحیح حق ہے ان کو عطا کرنا ہے، ان کا جو جائز کھیلنا ہے، ان کی جو جائز ہنسی مذاق ہے، یہ سب چیزیں بچوں کو بچپن سے ہی دینا چاہیے، جو ان کے جائز حقوق ہیں اس کو دینا چاہیے۔ اور بچہ انہی سے قریب ہوتا ہے، سب سے زیادہ ان سے قریب ہوتا ہے جو زیادہ محبت کرتا ہے۔ اگر کوئی بڑا آدمی ہو نفرت کرے بچوں سے تو فطری طور پر بچہ جائے گا ہی نہیں، یا تو ایک خوف سا بیٹھ جائے گا اس آدمی کے تعلق سے، قریب بھی نہیں جائے گا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بچے کھیلتے تھے، حضرت حسن، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کھیلتے تھے، اور ام خالد، خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر، میرے والد خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھے لے کر کے گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ کہتی ہیں کہ میں اس وقت زرد قمیص پہنی تھی، پیلا، زرد یعنی پیلا قمیص پہنی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے۔ بیٹھنے کے بعد ہوا یہ کہ میں چھوٹی تھی، بچی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے گئی اور آپ کی پیٹ کو پکڑ لیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مہر نبوت سے کھیلنے لگی، لٹکنے لگی پیچھے سے۔ تو فوری طور پر خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھبرا گئے اور غصہ کیے، چلائے اپنی بیٹی پہ کہ اتر کے ادھر آ جائیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فوراً روکا، کہا کہ ان کو کھیلنے دو، کیوں ڈانٹ رہے ہیں، ان کو کھیلنے دو،
پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اس قمیص کی تعریف کی پھر آپ نے برکت کی دعائیں کی اس بچی کے لیے رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابیہ کے لیے، وہ اپنا واقعہ ذکر کرتے ہیں۔ تو بچوں کے حقوق بچوں کو سمجھنا چاہیے۔ دیکھیں وہ دور کے بچے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نگرانی میں تھے، جن کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھا سلوک کیا، کل کے وہ بچے ماشاء اللہ، کوئی مفسر قرآن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ علماء نکلے، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹے چھوٹے بچے علماء نکلے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو بچے تھے بعد میں علماء نکلے۔ تو پوری روایتیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علاقات اور برتاؤ کے تعلق سے جو بچوں کے آتے ہیں، بہت ہی شفقت انداز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ رہتے تھے۔ اور ایک چیز، ایک مسئلہ ہے، مسئلہ یعنی نماز کے تعلق سے، تو اس کو ذکر کر کے انشاءاللہ بات ختم کر دوں گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عشاء کی نماز پڑھ رہا تھا، جماعت کے ساتھ پڑھ رہے تھے، تو ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے امامت میں عشاء کی نماز پڑھ رہے تھے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب سجدے میں گئے تو آپ کی پیٹ پر چڑھ گئے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آہستہ دھیرے سے اٹھا اور پیچھے سے پکڑا بچوں کو، پھر جب نماز ختم ہوئی آپ نے بچوں کو اپنے گود میں لے لیا۔ یہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں۔ اب یہاں پر بچوں کا ہمارے ہندوستان میں خصوص طور پر، ایک مسجد جب بچے آتے ہیں تو ایک الگ سلوک ہے، چھوٹے چھوٹے بچے باقاعدہ طور پر بڑے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کر کے نماز پڑھتے تھے۔ اگر ہم دیکھیں، آپ سوچیں، قیاس کریں یہ بات، اگر ہم بچوں کو ایک کنارہ رکھ دیتے ہیں، ایک کنارے رکھ دیتے ہیں، تو پہلی بات کیا سمجھ میں آتی ہے کہ بچوں کا یہ ذہن بنتا ہے کہ ہمارا حق یہاں پر نہیں ہے، بس ہم یہاں رہیں گے، جب بچے ایک ساتھ مل کے رہیں گے تو نماز ہوئے گی، کھیل ہوئے گا۔ ظاہر سی بات ہے ہماری نمازوں میں پریشانی، خامیاں زیادہ ہو رہی ہیں اس کے بنسبت۔ اگر بچے درمیان میں آ جائیں، بڑے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں نماز پڑھنے میں، اور سعودی عرب میں آج بھی کوئی بچہ اگر آگے کھڑتا ہے تو کوئی بھی پیچھے نہیں کرتا، ہم خود دور کر رہے ہیں بچوں کو اپنے نمازوں سے۔ جب درمیان میں کھڑیں گے، دو بڑوں کے درمیان، بڑے جیسے نماز پڑھتے ہیں، دیکھے گا بچہ، اس کے ذہن میں آتا ہے، یہ بات آئے گی کہ نماز ہمیں بھی ایسے پڑھنی ہے۔ جب ان کے ساتھ بچے مل کر اگر رہیں گے تو نماز میں ہمیں کھیلنا ہے، یہ تصور پیدا ہوئے گا۔ تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں باقاعدہ طور پر بچے نماز پڑھتے تھے صحابہ کے ساتھ، بڑے لوگوں کے ساتھ مل کر کے۔ اور ایک اور حدیث، حضرت امامہ بنت ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باہر آئے، پھر مجھے لیے اپنے کندھے پر بٹھا لیا، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے، نماز پڑھا، جیسے ہی رکوع میں گئے آپ مجھے اتار دیے، پھر رکوع میں گئے، پھر رکوع سے جیسے اٹھے پھر مجھے اٹھا لیے۔ دیکھیں یہ بھی ذکر آتا ہے کہ نماز اگر چھوٹے بچے ہیں پریشان کرتے ہیں تو فوری طور پر ان کو اٹھانا یہ جائز ہے، رکعت میں کھڑے ہیں ان کو اٹھانا جائز ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ بھی تھا کہ اگر کسی بچے کی رونے کی آواز آتی نماز پڑھاتے سمے، امامت کرتے سمے، تو نماز تھوڑا جلدی کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی ثابت ہے۔ کیوں؟ تاکہ وہ بچے کو تکلیف نہ ہو اور نماز میں خلل، دوسروں کی نماز میں خلل نہ ہو۔ اس وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ معاملہ بچوں کے ساتھ کرتے تھے۔ تو برے کیف مساجد کے تعلق سے ہمیں بھی بچوں کے سلسلے میں یہ معاملہ اختیار کرنا چاہیے، بچوں کو ہمارے ساتھ کھڑانا چاہیے، بچے اگر غلطی کرتے ہیں تو ان کو سکھانا چاہیے نرمی کے ساتھ، ایسا نہیں کہ بچوں کے ساتھ سختی، ڈانٹ ڈپٹ، یہ معاملہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیں بھی نہیں ہے۔ اور لکڑی کا استعمال اگر آپ دیکھیں گے حدیث شریفوں میں، احادیث میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچوں پر لکڑی کا استعمال نہیں کرتے تھے، شاید ہی لکڑی کا استعمال ہوا ہو جی، اور کسی کو تعلیم بھی نہیں دیے۔ تعلیم دیے تو کب دیے، کون سی عمر میں، ہاں 10 سال کا ہو جائے، وہ بھی کب، واجبی معاملے میں۔ کیا معاملہ، نماز کو اگر نہیں آتا ہے تب آپ چھڑی اٹھائیں، تو بہرحال یہ جو اسٹیپ ہیں،
یہ عمر تک لے کر آنا چاہیے، 7 سال تک، پھر 10 سال تک اگر نہیں پڑھتا ہے تو لکچھڑی اٹھانا چاہیے جی، یہ اس اسٹیپ کو اپنانا چاہیے. ہمارے پاس کیا ہوتا ہے، چھوٹے بچوں کو دو سال ڈیڑھ سال کے بچوں کو لے کر آتے ہیں، جب اس کی اصل عمر ہوتی ہے سکھانے کی اس وقت بچہ ہاتھ سے چھوٹ گیا ہمارے، تو یہ معاملہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. بس انہی چند باتوں پر آج کا درس ختم کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بچوں کے ساتھ شفقت کرنے کی توفیق دے اور بچوں کے ساتھ نرمی کرنے کی توفیق دے، بچوں کے جو واجب و جائز حقوق ہیں ان کو عطا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروا انہ هو الغفور الرحیم. انشاءاللہ یہی موضوع اور جاری رہے گا انشاءاللہ، بچوں کے ساتھ سلوک اور کئی باتیں آئیں گی بسم اللہ.